اس ملک کو مزید تباہی کی طرح نہ لے کے جاؤ۔ میں ملک کے طاقتوروں کو کہتا ہوں، ہر حربہ تم نے استعمال کر لیا، عمران خان اس ملک کی قیادت کرے گا۔ اس لیے پنجاب اسمبلی کے میرے ان بہادر بھائیوں نے جو بھوک ہڑتال لامتی کا اعلان کیا ہے، میں ان کے ساتھ اپنی ہمدردی، اپنی حب الوطنی اس میں شرکت کرنے کے لیے آیا ہوں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں وقت کے طاقتور لوگوں سے، اس جیلی حکومت سے، وہ پنجاب کی حکومت ہے یا جیلی 47 فیڈرل حکومت ہے، کہ بعد آ جاؤ میری قوم کے مجرموں، اس ملک کو مزید تباہی کی طرح نہ لے کے جاؤ۔ میں ملک کے طاقتوروں کو کہتا ہوں، ہر ہر بات تم نے استعمال کر لیا، عمران خان اس ملک کی قیادت کرے گا، انشاءاللہ وہ باہر نکلے گا، انشاءاللہ ملک کی حالت بہتر ہوگی، انشاءاللہ۔ آج عمران خان پوری پاکستانی قوم کے دلوں پہ حکومت کر رہا ہے۔ ملت اسلامیہ کا ہر فرد، ہر لیڈر اس کے دل کی دھڑکن ہے۔ اس لیے پنجاب اسمبلی کے میرے ان بہادر بھائیوں نے جو بھوک ہڑتال لامتی کا اعلان کیا ہے، اس کا انعقاد کیا ہے، میں ان کے ساتھ اپنی ہمدردی، اپنی حب الوطنی اس میں شرکت کرنے کے لیے آیا ہوں، اور ان کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی کاوشوں سے پاکستان کی ہر تحریک جس طریقے سے آگے بڑھی ہے، انشاءاللہ تعالی عمران خان کی رہائی اور قومی مجرموں کی بربادی آپ کی اس کاوش سے، آپ کی اس بہادری سے، آپ کی سلامتی علامتی بھوک ہڑتال سے، خدا کے فضل سے ہوگی، انشاءاللہ۔ پاکستان پائندہ باد، پاکستان۔